بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ میں ہوں سید محمد زاہد حسین اور آپ کو اپنے یوٹیوب چینل سید محمد زاہد حسین میں خوش آمدید کہتا ہوں۔ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے اگر آپ نے ہمارا یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور ساتھ لگے بیل کے آئیکن کو لازمی کلک کریں تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیو آپ تک جلد پہنچ سکے۔ یہ جو ماں کی محبت ہوتی ہے نا، یہ تمام محبتوں کی ماں ہوتی ہے۔ مشہور ماں کی ممتا ہے کائنات میں، بے لوس کوئی پیار ہے تو ماں کا پیار ہے۔ ماں کو دیکھا تو دل بول اٹھا، فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ۔ میری ماں کی دعاؤں سے پریشان ہے میرا دشمن، وہ جب بھی وار کرتا ہے تو خنجر ٹوٹ جاتا ہے۔ ماں سب کی جگہ لے سکتی ہے لیکن ماں کی جگہ کوئی نہیں لے سکتا۔ وہ میری بد سلوکی میں بھی مجھے دعا دیتی ہے، آغوش میں لے کر سب غم بلا دیتی ہے۔ یا اللہ، میری ماں کو ہر دکھ تکلیف سے دور رکھنا۔ اے اللہ، میری ماں پر کوئی مصیبت نہ آئے۔ اے اللہ، جن کی مائیں زندہ ہیں ان کی عمر لمبی کر، جن کی مائیں بیمار ہیں انہیں صحت و تندرستی دے، اور جن کی مائیں فوت ہو چکی ہیں یا اللہ انہیں جنت میں جگہ عطا فرما۔ آمین یا رب العالمین۔